بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله شادی کا موقع خوشی کا موقع ہوتا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آئندہ زندگی میں انسان کے اوپر بہت سی ذمہ داریاں بھی آتی ہیں. عام طور پر یہ دیکھا گیا ہے کہ شادی کے بعد کچھ دن تک تو بچیاں خوش رہتی ہیں, سسرال والے بھی خوشی سے آؤ بھگت کرتے ہیں, لیکن آہستہ آہستہ بعض وقت مشکلات بھی پیدا ہو جاتی ہیں. اس کی بنیادی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کا حق اس کو ملے, لیکن وہ دوسروں کا حق دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا, کیونکہ انسانوں کے اندر ایک دل کی تنگی رکھ دی گئی ہے. وَأُحْضِرَتِ الْأَنفُسُ الشُّحَّ, اس شح کو جب تک دور نہ کیا جائے, دلوں کی اس تنگی کو جب تک دور نہ کیا جائے, اس وقت تک انسان دوسرے کے لیے وہ نہیں سوچ پاتا جو وہ اپنے لیے سوچ سکتا ہے یا اپنے لیے سوچتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ جب ہم کسی کے لیے اچھا سوچتے ہیں تو وہ دراصل اپنے ساتھ ہی اچھا کر رہے ہوتے ہیں. بظاہر یوں لگتا ہے کہ جیسے ہم دوسرے کا فائدہ کر رہے ہیں, لیکن حقیقت میں وہ اپنا ہی فائدہ ہوتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, ان احسنتم احسنتم لانفسکم, اگر تم نے اچھا کیا, احسان کا رویہ اختیار کیا, نیکی کا رویہ اختیار کیا, احسنتم لانفسکم, تو تم نے اپنے ہی نفسوں کے لیے, اپنے ہی ذات کے لیے اچھا کیا, یعنی اس کا فائدہ پورے کا پورا خود تمہیں کو ملے گا. اور وہ فائدہ انسان کو دنیا میں بھی ملتا ہے اور آخرت میں بھی ملتا ہے, بشرطے کہ انسان اسے خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے کرنے والا ہو, یعنی احسان اور نیکی کو دوسروں کے ساتھ. اس میں آپ دیکھیے کہ انسان کے جہاں بھی نئے تعلقات بنتے ہیں, نئے رشتے بنتے ہیں, یعنی شادی کے موقع پر ایک نیا خاندان بنتا ہے, یعنی ایک نئے خاندان کے ساتھ واسطہ ہوتا ہے اور نئے تعلقات بنتے ہیں. اب ان تعلقات میں, ان رشتوں میں کچھ تو اپنی عمر سے بڑے ہوتے ہیں اور کچھ چھوٹے ہوتے ہیں. یعنی سسرال میں جب ایک لڑکی جاتی ہے تو کچھ لوگ اس سے عمر میں بڑے ہوتے ہیں, تجربے میں بڑے ہوتے ہیں, مقام میں بڑے ہوتے ہیں, رتبے میں بڑے ہوتے ہیں, تجربے میں بڑے ہوتے ہیں, اور کچھ چھوٹے ہوتے ہیں. اب ان دونوں کے ساتھ معاملہ کیسے کیا جائے, حکمت کا تقاضا کیا ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت ہمیں کیا سکھاتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, محمد سے نہیں, جس نے چھوٹے پر رحم نہ کیا اور بڑے کی عزت نہ کی, تو کتنا خوبصورت معیار ہمیں دے دیا گیا ہے کہ جتنے بھی بڑے ہیں سب کی عزت کرنی ہے, عزت اور احترام اور ادب کے ساتھ پیش آنا ہے, چاہے وہ والدہ ہے یا ساس ہے یا پھر ساس کی کوئی بہن ہے یا ان کی مدر ہیں یا پھر نندے ہیں یا دیور جیٹھ, کوئی بھی, یعنی جتنے بھی لوگ عمر میں بڑے ہیں ان سب کے ساتھ احترام کا معاملہ, ادب کا معاملہ. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ کچھ بڑے جو ہوتے ہیں وہ اپنے بڑے ہونے کا فائدہ اٹھاتے ہیں اور پھر کبھی ڈانٹ کے بات کر دیتے ہیں, کبھی سختی کرتے ہیں, کبھی لحاظ نہیں کرتے, تو ایسے میں انسان کا دل چھوٹا ہونے لگتا ہے کہ یہ تو میرا خیال نہیں کرتے تو پھر میں کیا کروں. نہیں, ہمیں ہی حکم کیا ہے, آپ نے عزت کرنی. ہر لڑکی جب یہ سبق لے کے اپنے سسرال میں جائے گی اور بڑوں کی عزت کرے گی تو اس کو جواب میں کیا ملے گا, اس کو ہمدردی ملے گی, کیئر ملے گی, محبت ملے گی, اور اس کی ایک پہچان اور اس کا ایک نام ہوگا کہ یہ بچی بہت عزت کرنے والی ہے, بہت اچھی ہے, اس کے حق میں گواہی ہوگی. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میری ساس نے ایک مرتبہ یہ کہا کہ میری ساری بہوؤں میں سے میرا نام لے کے کہا, ایک یہ ہے جس نے آج تک مجھے جواب نہیں دیا آگے سے, یہ میری عزت کرتی, اور مجھے کبھی خیال بھی نہیں آتا کہ میں واقعی کچھ کر رہی ہوں. لیکن اس دن مجھے احساس ہوا کہ اچھا, یہ بھی میٹر کرتا ہے. بڑے بعض اوقات بہت پیار سے بات کرتے ہیں, بہت کیئر کرتے ہیں, بعض اوقات بیمار ہوتے ہیں, تھکے ہوتے ہیں, یا کبھی غصے میں بھی ہوتے ہیں, یا کوئی اور بات ہو سکتی ہے, وہ ناراض بھی ہوتے ہیں, کبھی ان کی ناراضگی برحق ہوتی ہے, کبھی ناراضگی ناحق ہوتی ہے,
لیکن ہمارا دین ہمیں کیا سکھاتا ہے کہ ہم نے ان کے ساتھ کیا معاملہ کرنا ہے؟ ادب کا، احترام کا، ہم نے اپنا فرض پورا کرنا ہے. اور اسی سے پتہ چلے گا کہ ہم واقعی دین پڑھے ہوئے لوگ ہیں. اگر ہر ماں اپنی بیٹی کو یہ نصیحت کر کے بھیجے کہ بیٹا اس خاندان کے سب بڑوں کی عزت کرنی ہے، تو آپ دیکھیں کہ کتنے ہی مسائل صرف اس سے حل ہو جائیں گے. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ کچھ رشتے، کچھ بچے چھوٹے ہوتے ہیں، کچھ عمر میں کم ہوتے ہیں، کچھ بعض اوقات وہ درجے میں کم ہوتے ہیں. مثلاً کوئی بھائی بڑا ہے آپ کے شوہر کا، کوئی چھوٹا ہے، کوئی بہن بڑی ہے، کوئی چھوٹی ہے، اسی طرح باقی بھی کچھ بچے ہیں. کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے جیسے نئی دلہن شادی ہو کر جاتی ہے تو چھوٹے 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 بچے سارے ہجوم کر دیتے ہیں اس پر، کوئی لپسٹک خراب کر دیتا ہے، کوئی کپڑے خراب کرتا ہے، کوئی بیڈ پہ چڑھ جاتا ہے گندے پاؤں لے کے، کوئی کچھ کرتا ہے، کوئی کچھ کرتا ہے. تو اس میں انسان کو بڑے صبر و ضبط کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے. کچھ مہمان تو دو چار دن میں چلے جاتے ہیں لیکن کچھ مستقل اسی گھر میں رہ رہے ہوتے ہیں، یعنی کمبائنڈ فیملی سسٹم ہوتا ہے. ان بچوں کو روز دیکھنا پڑتا ہے، روز برداشت کرنا پڑتا ہے. تو وہاں کیا کرنا چاہیے؟ وہاں پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے، چھوٹوں کے اوپر رحم، سختی کا معاملہ نہیں، شفقت کا معاملہ، سمجھانے کا معاملہ. کیا کہہ کے اگنور کر سکتے ہیں، درگزر کر سکتے ہیں، کوئی بات نہیں، چھوٹے ہیں نا، چھوٹے ایسے ہی ہوتے ہیں. میں تو بڑی ہوں نا، یعنی وہاں اللہ نے آپ کو بڑا بنایا تھا، آپ بڑے بن کے رہیں. اور بڑے بننے کا مطلب تکبر کرنا نہیں، بڑے بننے کا مطلب چھوٹوں کے ساتھ شفقت اور نرمی کا سلوک کرنا ہے. تو اس سے آپ دیکھیے کہ بچہ بچہ آپ سے محبت کرنے لگے گا، اور یہی آپ کی کامیابی ہے کہ آپ ہر بچے کو امپورٹنس دیں. اریٹیٹ نہ ہو، کہیں یہ بہت شور کر رہے ہیں، بہت باتیں کر رہے ہیں، بہت بدتمیز ہیں، یہ ایسے ہیں، یہ ویسے نہیں. آپ ان کے دل جیتیں، آپ ان سے محبت کریں، وہ سارے آپ کے پیچھے لگ جائیں گے. آپ ان کو کہانیاں سنائیں، آپ ان کی پسند کی کوئی کھانے کی چیز دیں، آپ ان کا حال پوچھیں، ان کو کوئی تکلیف ہو، چوٹ لگ جائے، کچھ ہو جائے، آپ کیئر کرنے والے ہوں، آپ سمجھیں یہ میرا فرض ہے. تو دیکھیں کیسی محبت پیدا ہوتی ہے. آپ ان کو گلے لگائیں، آپ ان کو پاس بٹھائیں، آپ ان کے چھوٹی بچیاں ہیں تو کسی کو لپسٹک لگا دیں، کسی کو کچھ کر دیں، تو آپ دیکھیں گے کہ وہ آپ کی گرویدہ ہو جائیں گی. تو جس لڑکی کے گواہ بڑے بھی ہوں اور چھوٹے بھی ہوں، دونوں طرف کی گواہیوں کی بہت اچھی ہے، تو آپ خود سوچئے کہ اس کی کیا نامبری ہوگی، اور اس کا اس گھر میں کتنے قدم جمیں گے، اور کتنی برکت ہوگی، اور کتنا اس کے لیے آگے بڑھنے پھلنے پھولنے کے مواقع ہوں گے. لیکن اگر بچیاں یہ رویہ لے کر جائیں کہ ہمارا حق اور ہماری پرائیویسی اور ہمارا یہ اور ہمارا وہ، سارا وقت اپنے ہی بارے میں سوچتے رہیں، اور اگر وہ سب کچھ نہ ملے جو وہ ایکسپیکٹ کرتے، تو پھر سوائے فرسٹریشن کے حاصل کچھ نہیں ہوگا. اب نہ آگے کا رستہ رہتا ہے، نہ پیچھے کا، نہ وہاں دل لگتا ہے، نہ پیچھے جا سکتے ہیں ماں باپ کے گھر، کیونکہ وہاں رہنا بھی مشکل ہے. شادی کے بعد اگر لڑکی ماں باپ کے بھی گھر آتی ہے تو وہ گھر اس کے لیے ویسا نہیں ہوتا. یہ بھول ہوتی ہے کہ ہم اپنے ماں باپ کے گھر بڑی عیاشی کرتے تھے، اور اس دھوکے میں لڑکیاں کہتی چلو واپس چلتے ہیں، جا کے پھر وہی عیاشی کریں. اب وہ بات نہیں رہتی، اب ویسا نہیں رہے گا، ہر چیز بدل چکی ہے. اس لیے سوچ سمجھ کے واپسی کا رستہ اختیار کیا جائے، اور اس گھر میں جگہ بنانے کی کوشش کی جائے. اور جگہ بنانے کے لیے، ایک مقام پانے کے لیے کچھ قربانی کرنی پڑتی ہے، کچھ صبر کرنا پڑتا ہے، کچھ اپنے دل پہ جبر کرنا پڑتا ہے. پھر اسی طرح پہلے بھی بات ہوئی کہ انسان جب کسی کے ساتھ احسان کرتا ہے تو دراصل وہ اپنے ساتھ کر رہا ہوتا ہے. اس کی ایک شکل یہ ہے، حدیث میں آتا ہے حضرت ابو امامہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا، دوسروں کے ساتھ احسان کرنے سے آدمی بری موت مرنے سے بچا رہتا ہے. یعنی ایسے انسان کا خاتمہ اور انجام اچھا ہوتا ہے، یعنی ایمان پہ خاتمہ ہوتا ہے، حادثاتی موت سے محفوظ رہتا ہے. اور دوسری نصیحت آپ نے کیا فرمائی؟ پوشیدہ صدقہ کرنے سے اللہ کا غصہ بجھتا ہے. تیسری بات آپ نے فرمائی، اور رشتہ داروں کے حقوق ادا کرنے سے عمر میں برکت ہوتی ہے. اب آپ دیکھیے کہ یہ اصول گھر سے باہر کے لیے تو ہے ہی، اپنے گھر کے اندر اپلائی کرنے کے لیے. احسان کیا ہے؟ احسان ہے کسی کے ساتھ نیکی کرنا، اچھا کرنا. بعض اوقات اس کے ساتھ تو ہم اچھا کرتے ہیں جو ہمارے ساتھ اچھا کرتا ہے، لیکن جو ہمارے ساتھ اچھا نہیں کرتا ہم اس کے ساتھ اچھا نہیں کرتے، مقابلے پہ آ جاتے ہیں، اور شیطان ہمیں بلوا دیتا ہے کہ اس اچھائی کا فائدہ ہم ہی کو ملنے والا ہے. لہذا
कोई हमारे साथ अच्छा ना भी करे फिर भी हमने उसके साथ अच्छा करना है, ये सोच के रखना है। मैंने तो अच्छा ही करना है, वो नहीं करता उसका मामला, उसका मामला उसके रब के साथ, मुझे अच्छा करना है। बाजू का तो ऐसा होता है कि शौहर ही अच्छा नहीं करता तो फिर इंसान गुस्से में आ जाता है, जब ये मेरा ख्याल नहीं रखता, जब ये मुझे टाइम नहीं देता, जब मेरी कोई बात नहीं सुनता तो मैं क्यों इसकी मानूं, मैं क्यों इसकी सुनूं। तो जवाब हम भी नाराज होना शुरू हो जाते हैं, नतीजा क्या होता है, दुनिया बढ़ती चली जाती है। जब आप ये सोच लेते हैं कि कोई बात नहीं, ये नहीं भी अच्छा करता मुझे अच्छा करना, एक दिन तो इसका दिल मेरी तरफ पलटेगा ना, और वाकई पलटेगा। बस सबर का इम्तिहान है, थोड़े दिन की बात है। क्योंकि अमूमन क्या होता है कि लड़की दूसरे घर में नहीं जाती है, वो सब लोग पहले से आपस में एक दूसरे से बहुत मानूस होते हैं, और कुछ घरों का आपस का जो नेटवर्क होता है बड़ा स्ट्रांग होता है, वो आपस में बैठते हैं, हंसते हैं, खाते हैं, पीते हैं। और ये जो नई लड़की गई होती है वो बस मुंह ही देखती रहती है कि ये क्या हो रहा है, कोई मुझे भी तवज्जो दे, कोई मेरी भी बात सुने, मुझे भी अपना बनाए। लेकिन वो वक्त अभी दूर है कि जब आप इस सब में घुल मिल जाएंगे